दारोगा पूछेगा तुम्हारे पास कोई डराने वाला नहीं आया, कोई बताने वाला नहीं आया, कोई समझाने वाला नहीं आया? कहेंगे कालू बला, आया था लेकिन हमें यकीन ना होता था। एक मुस्तकबिल ये है, हमेशा की जहन्नम, हमेशा की दहकती हुई आग, हमेशा का खोलता हुआ पानी जो इंसान के पेट में जाएगा तो अंतड़ियां कट कट के बाहर निकल आएंगी। एक मुस्तकबिल ये है यौम तुक़ल्लबु वुजूहुहुम, इनके चेहरों को जलाया जाएगा आग के अंदर। यक़ूलून, ये कहेंगे या लैतना अतअना अल्लाह व अतअना रसूला, काश अल्लाह रसूल की मानी होती। एक मुस्तकबिल ये है वसीक़ल लज़ीना इत्तक़ौ रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमरा, अल्लाह के प्यारों को जन्नत की तरफ चलाया जाएगा। एक गिरोह जहन्नम की तरफ चल रहा है, एक गिरोह जन्नत की तरफ चल रहा है। मुस्तकबिल उसका सवर गया जो जहन्नमियों से बचकर जन्नतियों में शामिल हो गया। अब कौन है जो इस जहन्नम के खसारे से बच जाए, जो इस जहन्नम की आग से बच जाए, जो जहन्नम की इस खोलती हुई वादियों से बच जाए? वो जहन्नम जो क़यामत के दिन लाई जाएगी, जिसकी 70,000 लगामें होंगी और एक लगाम को काबू करने के लिए 70,000 फरिश्ते होंगे। उससे बचने वाला कौन है इस खसारे से? और सबसे बड़ा खसारा यह है, कारोबार ठप हो जाना कोई खसारा नहीं, मौत आ जाना कोई खसारा नहीं, बच्चों का मर जाना कोई खसारा नहीं। सबसे बड़ा खसारा यह है इंसान अल्लाह की जन्नत से महरूम हो जाए, उस जन्नत से जिसके बारे में मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पूछते हैं। सही मुस्लिम में है, अल्लाह सबसे अदना जन्नती का हाल क्या है? फरमाया मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, ये वो है जो सबसे आखिर में आएगा, पुल सिरात पे से गिरता पड़ता, जब पुल सिरात को क्रॉस करेगा मुड़कर देखेगा, कहेगा अल्लाह का शुक्र है जिसने इस जहन्नम से मुझे महफूज रखा। उसके सामने एक दरख्त नमूदार होगा, वो कहेगा अल्लाह इस दरख्त के नीचे पहुंचा दे, इसका पानी पीऊं, इसके साए में बैठूं। मालिक कहेगा बंदे अगर तुझे ये दे दिया तो फिर तू कुछ और भी मांगेगा? कहा नहीं अल्लाह बस ये दे दे और कुछ नहीं मांगता। थोड़ी देर बाद एक और दरख्त नमूदार होगा, वो उससे भी ज्यादा खूबसूरत होगा, ये बर्दाश्त ना कर सकेगा, कहेगा अल्लाह तेरी इज्जत की कसम इसके नीचे पहुंचा दे और कुछ नहीं मांगता। अल्लाह कहेगा तूने अभी तो वादा किया था, तूने अभी तो कहा था, तेरा वो वादा कहां गया? अल्लाह अज़्ज़ा वजल इसको इस दरख्त के नीचे पहुंचा देंगे। थोड़ी देर के बाद एक तीसरा दरख्त इन दोनों से ज्यादा हसीन वो नमूदार होगा। ये बंदा कहेगा अल्लाह मुझे इसके नीचे पहुंचा दे, अल्लाह इसके नीचे पहुंचाएगा। ये अहले जन्नत को देखेगा, जन्नत की नेमतों को देखेगा, दूध की नहरें, शराब की नहरें, मीठे पानी की नहरें, शहद की नहरें, सोने के दरवाजे, महल्लात, अल्लाह की पैदा करदा मोमिनीन के लिए हूरें, जिसके सर के दुपट्टे की कीमत पूरी कायनात मिलकर अदा नहीं कर सकती, जो अगर सिर्फ झांक ले तो सूरज की रोशनी मांग पड़ जाए, जो अगर अपना लुआब दहन जमीन पे फेंक दे तो कड़वे समंदरों के पानी मीठे हो जाएं। ये इनको देखेगा, कहेगा अल्लाह मुझे भी जन्नत दे दे। मालिक कहेगा जा जन्नत के अंदर। ये जन्नत की तरफ जाएगा, खुय्यिला इलैहि अन्नहा मलआ, इसके दिल में गुमान पैदा होगा कि जन्नत तो भर गई, हूरों की शादियां हो गई, महल्लात बुक हो गए, मैं कहां जाऊं, कोई जगह तो बची नहीं। कहेगा ए अल्लाह अब जन्नत में जाऊं कहां, वहां तो कोई चीज खाली नहीं है। मालिक कहेगा ए मेरे बंदे क्या तो राजी है कि तेरे लिए इतनी बड़ी जन्नत हो जितनी दुनिया के बादशाह की पूरी बादशाहत होती। ये कहेगा अल्लाह मैं राजी हूं। अल्लाह कहेगा ये तेरे लिए इस तरह की एक और जन्नत, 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 5 जन्नतें तेरे लिए और 10 इस तरह की और जन्नतें बतौर इनाम ले जा। ये कहेगा अल्लाह मैं राजी हूं, अल्लाह मैं राजी हूं, अल्लाह मैं राजी हूं। मालिक कहेगा बंदे इधर आ, मांग क्या मांगता है, तमन्ना कर किसकी करता है। ये फौरन तमन्नाएं शुरू करेगा, अल्लाह ये भी दे दे, ये भी दे दे, ये भी दे दे, ये भी दे दे। मालिक कहेगा ये तेरे लिए, ये तेरे लिए, ये तेरे लिए। इसके दिल की सारी तमन्नाएं खत्म हो जाएगी। अल्लाह अज़्ज़ा वजल खुद अपने बंदे को याद करवाएगा, अवाला तुरीदु कज़ा, अवाला तुरीदु कज़ा, तुझे ये नहीं चाहिए,
کہ ہاں اللہ یہ بھی چاہیے، تجھے یہ نہیں چاہیے، یا عبدی سل منی کذا، یہ بھی مانگ تجھے عطا کر دیا جائے گا۔ بندہ مانگتا جائے گا، اللہ دیتا جائے گا۔ موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ سنا، کہا اللہ یہ سب سے کم درجے کا جنتی ہے تو سب سے اعلیٰ درجے کا جنتی کون ہوگا؟ کہا موسیٰ وہ تو وہ ہے علیہ السلام، وہ تو وہ ہے جس کو وہ جنت عطا کی جائے گی جس کا تصور نہ کسی ذہن میں آیا، نہ کسی کان نے سنا، نہ کسی آنکھ نے دیکھا۔ ان کو جنت الفردوس عطا کی جائے گی۔ اس سے بڑا خسارہ اور کیا ہے کہ میں اور آپ اس جنت سے محروم ہو کر ہمیشہ کی جہنم کے اندر چلے جائیں، ہمیشہ کی آگ کے اندر چلے جائیں، ہمیشہ کی آگ جہاں چمڑیاں جلیں گی، بدلناہم جلودا غیرہا، مالک اور چمڑی لے آئے گا، عذاب کم ہوگا، اللہ اور بھڑکا دے گا، چاہیں گے جمپ لیں، چھلانگ لگائیں، اس جہنم کے گڑھوں سے نکل جائیں۔ جس جہنم کی گہرائی کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مالک نے ایک پتھر پھینکا جو 70 سال تک گرتا رہا اور 70 سال کے بعد جہنم کی تہ میں پہنچا۔ اعیدوا فیہا، ان گڑھوں کے اوپر فرشتے گرز لے کر کھڑے ہوں گے، ان کو مار کر پھر اس میں دھکیل دیں گے۔ بھوک لگے گی تو کڑوا تھور کا درخت ہوگا، کانٹے والا درخت گلے میں پھنس جائے گا، پانی مانگیں گے تو ماء حمیم، کھولتا ہوا چشمے کا پانی۔ اس سے بڑا خسارہ کیا ہے کہ جنت کی نعمتوں سے محروم ہو کر انسان ہمیشہ کی جہنم میں چلا جائے۔ آئیے قرآن کریم کی جو آیت میں نے ابتدا میں پڑھی، اس صورت کے اندر اللہ عز و جل اس خسارے سے بچنے کا طریقہ بتا رہا ہے۔ مالک کہتا ہے والعصر، زمانے کی قسم، ان الانسان لفی خسر، ساری انسانیت، تمام انسان گھاٹے میں ہے، خسارے میں ہے، نقصان میں ہے۔ اور وہ نقصان کیا کہ یہ 60 سالہ زندگی، یہ 70 سالہ زندگی، یہ جوانی کی بہاریں، یہ دنیا کی تمناؤں کے اندر گزار دی۔ کمرے میں ڈش اینٹینا ہے، ٹیلی ویژن ہے، گاڑی میں گانوں کی سیڈیاں اور کیسٹیں ہیں، ہمیشہ انہی ماحول میں جیتا اور جاگتا ہے، نہ اللہ کے سامنے جھکتا ہے، نہ مالک کو جانتا ہے، نہ رب کو پہچانتا ہے، نہ توحید کو جانتا ہے، نہ رسالت کو جانتا ہے، نہ قرآن کا ترجمہ پڑھتا ہے، نہ دین سے لگاؤ رکھتا ہے۔ جب اٹھتا ہے، آنکھ کھلتی ہے، ٹیلی ویژن کو آن کر لیتا ہے، اس کو کوئی پتا نہیں کہ یہ موت منہ کھول کر اس کی طرف دوڑ رہی ہے۔ ایسا انسان، ساری انسانیت خسارے میں ہے، نقصان میں ہے، گھاٹے میں ہے۔ اس خسارے سے بچے گا کون؟ الا الذین آمنوا، جو اللہ پر ایمان لے آئے، جو اللہ کو مان لے۔ کیسے؟ جیسے اس کا دل چاہے، جیسے اس کے مولوی صاحب کہہ دیں، جیسے اس کے شیخ حضرت پیر صاحب کہہ دیں۔ وہ اللہ کو کیسے مانے؟ اگر صرف اللہ کو ماننا مسئلہ ہے تو کیا یہودی نہیں مانتے تھے اللہ کو؟ وہ بھی مانتے تھے۔ کیا عیسائی نہیں مانتے تھے اللہ کو؟ وہ بھی مانتے تھے۔ کیا کفار مکہ نہیں مانتے تھے؟ وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اے نبی ان سے پوچھو زمین و آسمان کا خالق کون ہے، تو یہ کہیں گے اللہ۔ فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ۔ جب اے اللہ کے نبی، جب یہ مشرکین مکہ، یہ کفار مکہ کشتیوں میں سوار ہوتے، ان کی کشتیاں بھون میں پھنس جاتی، تو لات و منات و عزا کو چھوڑ کر ایک اللہ کو پکارا کرتے تھے۔ مَن يَرْزُقُكُم مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، ان سے پوچھئے زمین و آسمان سے رزق کون دیتا ہے؟ موت و حیات کا مالک کون ہے؟ تو یہ سب کہیں گے اللہ۔ کفار مکہ بھی اللہ کو مانتے تھے، مشرکین مکہ بھی اللہ کو مانتے تھے، یہودی بھی اللہ کو مانتے تھے، عیسائی بھی اللہ کو مانتے تھے، یہ سارے اللہ کو مانتے ہیں۔ تو الا الذین آمنوا، اس کا مطلب ہے کہ اللہ کو ماننا کافی نہیں، اللہ کو ویسے مانا جائے جیسے اللہ چاہتا ہے، اللہ کو ویسے مانا جائے جیسے اللہ چاہتا ہے۔ اپنی مرضی کا ماننا تو یہودی، عیسائی، ہندو، سکھ، کافر سارے مانتے ہیں۔ اللہ کو ماننے کا مطلب کیا ہے؟ اللہ پر ویسے ایمان لایا جائے، اس کی ذات پر، اس کی صفات پر، اس کے ناموں پر، اس کی عبادت میں کسی کو شامل نہ کیا جائے، ویسے مانا جائے جیسے مالک چاہتا ہے۔ سب سے پہلے اللہ کی ذات کو ماننا،
کیا مطلب اس کا؟ اور اللہ کی ڈیمانڈ کیا ہے اس میں؟ آئیے قرآن حکیم بیان فرماتا ہے قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ کفار مکہ نے کہا تھا صف لنا ربک، اپنے رب کا تعارف تو کروائیے۔